अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम जाहिद रियाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कराची के इलाका सदर में वाक़या गुल प्लाजा के अंदर आग लगती है और कराची की जो सिंध की गवर्नमेंट है वो जो कहती है कि हमने कराची को ये कर दिया, सिंध को ये कर दिया। वो शुमाइला फ़ारूकी हैं, पता नहीं शर्मिला फ़ारूकी हैं, वो टीवी के ऊपर बैठ के कह रही होती हैं कि कराची पाकिस्तान का तरक्की याफ्ता शहर है। उस शहर के अंदर और बल्कि सिंध के अंदर हमने अंदरून सिंध के अंदर भी ऐसे ऐसे सेहत के हॉस्पिटल बना दिए हैं, ऐसे हमने स्कूल बना दिए हैं, ऐसे यूनिवर्सिटीज़ बना दी हैं जिसके अंदर पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं पढ़ने के लिए, इलाज करवाने के लिए, कमाने के लिए। तो कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर तो है, इसमें तो कोई राय नहीं है। और कराची पाकिस्तान, मिनी पाकिस्तान भी उसको कहा जाता है कराची को। लेकिन अब कराची की, क्योंकि कराची के अंदर गवर्नमेंट किसकी है, पीपल्स पार्टी की, मेयर किसका है, पीपल्स पार्टी का, और गवर्नर मेरे ख्याल में दूसरों का है, MQM वालों का। तो वहाँ पे तरक्की इस तरह की है कि सदर के इलाका में वाक़े गुल प्लाजा के अंदर आग लगती है और पाकिस्तान की जो वहाँ की पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है वो इतनी नालायक, इतनी सुस्त गवर्नमेंट है कि उनके पास जो रेस्क्यू टीम वाले थे उनके पास टैंक मौजूद नहीं थे कि जिनसे वो आके वो जो आग लगी हुई थी उसके ऊपर काबू पा सकते। तो उसके लिए उनके पास टैंक पहले नहीं थे, फिर टैंक आए तो फिर पानी नहीं था। इतनी गफलत उन्होंने दिखाई कि जिसकी वजह से 18 बंदे जो हैं वहाँ के नौजवान थे, बुजुर्ग थे, बच्चे थे, बच्चे तो हम नहीं कह सकते, उसके अंदर नौजवान और बुजुर्ग जो थे 18 वो शहीद हो गए। अभी तक 60 अफराद जो हैं वो लापता हैं। अब उन 60 लापता अफराद को जब निकाल रहे थे, मलबे से तलाशी ले रहे थे, तो उसके अंदर से मजीद 4 लाशें बरामद हो गई। अब ये है हालात, ये है तरक्की सिंध की, ये है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की कारकर्दगी। और उसके मलबे के अंदर से लाखों रुपए भी कैश की सूरत में बरामद हुए। अब ये गवर्नमेंट, ये जो पीपल्स पार्टी है, ये 26वीं आईनी तरमीम में साथ थी, 27वीं में साथ थी। ये जो कानूनी इस्तिस्ना ली है जनाब हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब ने, तो इसके अंदर पीपल्स पार्टी का पूरा हाथ नहीं, पूरा बाजू था। वो जैसे कहते हैं ना कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, मैं समझता हूं कि उस के पीछे औरत का हाथ नहीं होता, पूरी औरत ही होती है। क्योंकि औरत ना होना तो मर्द कभी कामयाब हो ही नहीं सकता। वो इसलिए कामयाब नहीं हो सकता कि अब एक अगर गरीब लड़का है घर का, तो वो अपने रिश्तेदारों में किसी लड़की के साथ प्यार करता है और वो उससे निकाह करना चाहता है, शादी करना चाहता है, तो फकत इसलिए वहां उसको रिश्ता नहीं मिलता कि क्योंकि वो गरीब है। फिर जब वो उसको ठोकर लगती है तो वो गरीब का बच्चा वो मेहनत करता है, फिर वो उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही मिशन होता है कि मैंने सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना है, मैंने अपने रिश्तेदारों को, मैंने अपने दोस्तों को, मैंने सबको बताना है, दिखाना है कि पैसा क्या होता है, पैसा कमा के दिखाना है, बड़ा आदमी बन के दिखाना है। तो जब वो बड़ा आदमी बन जाता है तो फिर कहता है कि जो उसके पीछे औरत का हाथ है। भाई औरत का हाथ नहीं होता, पूरी औरत होती है, आप लोगों को समझ ही नहीं आती। दूसरी बात यह है कि ये कराची के अंदर इतनी बर्बादी हो गई, सिंध गवर्नमेंट की नाअहली देखें आप और इनकी डिठाई चेक करें। टीवी चैनल्स के ऊपर आके बैठ के इनके जो पीपल्स पार्टी के हैं वो ऐसे कहते हैं कि जी KPK के अंदर ये हो गया, वहां पे बच्चे मर गए, फलाना हो गया, ढिमकाना हो गया। अबे KPK वालों को तो अदायगी नहीं हो रही, सिंध गवर्नमेंट को तो बजट पूरा मिल रहा है, पंजाब को पूरा मिल रहा है, बलोचिस्तान को पूरा मिल रहा है, वहां तो चलो तरक्की दिखाओ ना। इतनी तरक्की तो होती कि जिसके अंदर अरबों रुपए के वहां पे बिजनेस चल रहे हैं लोगों के, गुल प्लाजा के अंदर, वहां पे उसको आग बुझाने के लिए सदर के इलाके कराची में वहां पे क्या है जी, ये नहीं है कि जैसे लाहौर के अंदर शालमी मार्केट है, ठीक है, तो यहाँ पे हम जाएंगे तो रश होगा, अनारकली जाएंगे रश होगा, हम फंस जाएंगे, या इचरा की मार्केट में हम चले जाएंगे हम फंस जाएंगे क्योंकि वहां रश था।
بھائی وہاں صدر کے کراچی کے علاقے صدر میں جہاں پہ گل پلازا تھا وہاں پہ کوئی ایسی رش والی صورتحال نہیں ہوتی، وہاں پہ آسانی سے ریسکیو والے پہنچ سکتے تھے، لیکن ریسکیو والوں کی نااہلی، سندھ گورنمنٹ کی نااہلی، غریب عوام کے لیے جو ہے وہ یہ اس طرح کی جانے نقصان ہو رہے ہیں، مالی نقصان تو ہو ہی رہے ہیں نا پاکستانیوں کے، لیکن اب جانی نقصان بھی ہو رہے ہیں۔ لیکن سندھ گورنمنٹ نے اب آ کے اعلان کر دیا ہے کہ جو بندے، اب 18 لوگ وہاں پہ شہید ہوئے، 4 لاشیں مزید برآمد ہو گئی، 60 لوگ ابھی تک لاپتہ ہیں۔ اب پتہ نہیں، اللہ تعالیٰ ان 60 کے 60 کو سلامت رکھے، ہم دعا کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو، زخمی تو وہ ظاہری باتیں ہو گئے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، ان کو جلد سے جلد ریسکیو والے جو ہیں ان کو ریسکیو کر لیں، پھر ہاسپٹل کے اندر وہ ایڈمٹ ہوئیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحت اور لمبی زندگی عطا فرمائے۔ تو ہم دعا کر سکتے ہیں۔ تو یہ گورنمنٹ کی نااہلی تھی کہ اس حد تک پہنچ گئے۔ اب جی سندھ گورنمنٹ نے کیا اعلان کیا ہے کہ جی ہم جتنے 18 بندے شہید ہوئے ہیں اس کے اندر، تو ہم ہر ایک بندے کو، شہید ہونے والے کے لواحقین کو 1-1 کروڑ روپیہ جو ہے ہم ان کو دیں گے۔ اب 1 کروڑ وظیفہ دے دو گے تو اس سے کیا ہوگا؟ وہی 1 کروڑ 18 کروڑ اگر اس کے اوپر لگائے ہوتے ریسکیو آپریشن کے اوپر، ان کے پاس ٹینک موجود ہوتے، ان کے پاس پانی موجود ہوتا، تو یہ جانیں بچ سکتی تھی، لیکن نہیں۔ ترجیحات اور ہے نا، ترجیحات 26ویں آئینی ترمیم ہے، ترجیحات 27ویں آئینی ترمیم ہے، ترجیحات قانونی استثناء دینی ہے جی حافظ سید عاصم منیر صاحب کو، وہ ترجیحات ہے نا۔ اللہ تعالیٰ تمہاری ترجیحات سلامت رکھے اور تمہیں سلامت نہ رکھے۔ جتنے بھی ہے نا اس کرپٹ نظام کے اندر، اللہ تعالیٰ ان سب کو ٹائٹینک دکھانے کے لیے بھیجو اور پھر واپس نہ بھیجے، وہیں لے جائے اور پھر واپس نہ آئے پاکستان میں، یہ ان کی لاشیں ڈبوں کے اندر پیک ہو کے آئے۔ ہم دعا کرتے ہیں، ہم بد دعائیں دیتے ہیں، ان کو جھولیاں اٹھا اٹھا کے دیتے ہیں۔ ایک طرف پھر نیوز چینلز سارے دکھا رہے ہیں کراچی کو، دوسری طرف ہمارا KPK ہے، وہ بھی پاکستان کا صوبہ ہے، وہاں پہ بھی پاکستانی رہتے ہیں، وہاں پہ بھی پاکستانی ٹیکس دیتے ہیں، وہاں پہ بھی پاکستانی دن رات محنت کرتے ہیں، لیکن نہ ان کو بجٹ دیا جائے گا، ان کی ادائیگیاں کی جائیں گی۔ لیکن دوسری سائڈ پہ یہ ہوگا، اگر وادی تیرا کے اندر لاکھوں لوگ اس سردی کے اندر -ڈگری ٹمپریچر ہے وہاں پہ، اس کے اندر لوگ جو مائگریٹ ہو رہے ہیں، وہاں سے مائگریشن کر رہے ہیں، تو ان کو نہیں دکھایا جائے گا نیشنل نیوز کے اوپر ہمارے۔ یہ ہماری منافقت ہے، بجٹ بھی نہیں دینا ان کا، پھر اگر وہ آپریشن وہاں پہ کرنا ہے تو وہ بھی صوبائی گورنمنٹ سے اجازت نہیں لینی، وہاں کے جو قبائلی علاقے کے وہاں پہ جو آبادی ہیں، وہاں جو لوگ ہیں، ان سے بھی مشورہ نہیں کرنا، وہاں پہ جرگہ بھی نہیں بلانا، آپریشن بھی کرنا ہے گورنمنٹ کی، وہاں کی صوبائی گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر آپریشن کرنا ہے۔ دوسری سائڈ پہ پھر وہاں کے لوگ جو مائگریشن کر رہے ہیں ان کو ٹائم بھی نہیں دینا، اور پھر ان کو نیوز چینل کے اوپر دکھانے بھی نہیں دینا۔ واہ یار، 1 ملک اور 2 قانون، 1 ملک 2 دستور۔ اسی لیے تو وہ حبیب جالب نے کہا تھا نا، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ تو حبیب جالب صاحب کو ساری زندگی، وہ درویش آدمی تھے، ان نے زندگی گزار لی، وہ اپنی بیوی کو کہہ کر گئے تھے، وصیت کر کے گئے تھے، ہدایت دے کے گئے تھے کہ جب میں اس دنیا سے کوچ کروں گا نا تو میرے پیچھے اپنی سیاست چمکانے کے لیے بڑے بڑے لوگ آئیں گے، تمہیں پیسے دیں گے، تمہیں چیک دیں گے، لیکن تم نے لینا نہیں ہے۔ اور پھر جب حبیب جالب صاحب اس دنیا سے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین، جب وہ دنیا سے رخصت فرما گئے تو پھر نواز شریف صاحب گئے اور چیک لے کر گئے، ان کی بیوی کو جب دینے لگے تو پھر ان کی بیوی نے کہا، آپ جس درویش کے گھر آئے ہیں نا، یہاں سے لوگ لے کے جاتے تھے، دے کے نہیں جاتے تھے۔ اور پھر اس درویش نے مجھے کہا تھا کہ جو بندہ بھی آئے گا نا وہ اپنی سیاست چمکانے آئے گا، میرے لیے نہیں آئے گا، اگر میرے لیے کوئی آتا تو میرے جیتے جی میری قدر ہوتی۔ تو وہ اللہ تعالیٰ اس حبیب جالب کو جو ہے وہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو یہ دنیا جو ہے یہ بعد میں قدر کرتی ہے، لیکن پاکستان میں بعد میں قدر بھی اب نہیں رہی۔
اب شہادتوں کے بعد بھی قدر نہیں رہتی. اب اس حد تک یہ نظام گندا ہو چکا ہے, اس حد تک یہ نظام گر چکا ہے کہ ہم بس دعا ہی کر سکتے ہیں. باقی پی ٹی آئی والوں, ویڈیو کو لائک, کامنٹ کے اندر اپنا قیمتی پیغام, چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا ہے اور ٹک ٹاک کو زیادہ سے زیادہ فالو کرنا ہے. والسلام.